الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. محترم حضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ العنکبوت کی ایک آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، جسے خطبہ علماء بار بار دہراتے رہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے اس آیت سے قبل متعدد آیات میں گزشتہ اقوام کی سرگزشت اور ان کے انجام کا تذکرہ ہمارے اور آپ کی عبرت و نصیحت کے لیے کیا، اور بتایا کہ سرکشی، نافرمانی اور گناہوں کا انجام کیا ہوتا ہے. اللہ رب العالمین کا قانون اس سلسلے میں اٹل ہے اور وہ بدلتا نہیں. اللہ نے ذکر فرمایا فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، ہر ایک کو جن قوموں کا تذکرہ اللہ نے اس آیت سے پہلے کیا ان کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ان قوموں میں سے ہر ایک کو ہم نے ان کے گناہوں کی پاداش میں پکڑ لیا. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، گناہ کے بدلے میں ہر ایک کو پکڑ لیا. یہاں یہ سبق قرآن کا بالکل صاف ہے کہ اللہ رب العالمین گناہوں کی پکڑ دنیا میں بھی کرتا ہے، اور بہت سارے معاملات، پریشانیاں، مصیبتیں جو آزمائش کے طور پر ہوتی ہیں اس کی الگ حیثیت ہوتی ہے، لیکن کئی معاملات اور مصائب اللہ کی طرف سے بطور گرفت بھی ہوتے ہیں جو گناہوں کا ابتدائی بدلہ ہوتا ہے. اور یہ بھی دراصل لوگوں کے تازیانے کے لیے، جگانے کے لیے، تنبیہ کے لیے ہوتا ہے. جیسا کہ سورۃ توبہ کی مشہور آیت ہے، اللہ نے فرمایا اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتن ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون، کیا یہ دیکھتے نہیں کہ سال میں ایک یا دو مرتبہ فتنے میں مبتلا کیے جاتے ہیں، مختلف قسم کی پریشانیاں ان کے دامنگیر ہوتی ہے، پھر بھی توبہ نہیں کرتے. مصیبتوں اور پریشانیوں سے چھٹکارے کا طریقہ اللہ نے اشارہ کیا کہ توبہ ہے. اس کا مطلب مصیبتوں کی وجہ گناہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھول جانا، اس کی شریعت کو فراموش کرنا، اس کی مخالفت کرنا. اب توبہ جب کریں گے تو گویا شریعت کی طرف آ رہے ہیں، گناہ کو چھوڑ رہے ہیں. تو ثم لا یتوبون، پھر بھی توبہ نہیں کرتے اور نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، سمجھنے کو تیار ہی نہیں. ایسا اللہ رب العالمین نے یہاں ارشاد فرمایا اور پھر تفصیل سے اقوام گزشتہ کے واقعات کو ذکر کیا، اور اسی ضمن میں یہ آیت ارشاد فرمائی کہ ہر ایک کو ہم نے ان کے گناہ کے بدلے میں پکڑ لیا. فمنہم من ارسلنا علیہ حاسبا، ان میں سے کچھ ایسی قومیں ہیں جن پر ہم نے طوفان بھیجا، پتھر والا طوفان، تیز ہوا، تیز و تند ہوا. اہل علم نے بیان کیا کہ اس سے مراد قوم عاد ہے، جن کے اوپر سات دن اور آٹھ راتوں تک اللہ رب العالمین نے بھیانک قسم کی طوفانی ہوا بھیجی، ایسی ہوا جو زمین سے مٹی، کنکر، پتھر اٹھا لے جاتی اور ان پر دے مارتی، اور خود بہت سارے انسان ہوا میں اڑتے اور ہوا کی تیزی کی وجہ سے ان کا سر اور دھڑ الگ الگ جگہ پر گرتا، جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. فمنہم من ارسلنا، یہ قوم عاد تھی جو پہاڑوں کو تراشتے تھے. بعض علماء نے کہا کہ قوم لوط
قوم لوط کا بھی یہ معاملہ ہے کیونکہ ان پر بھی اللہ نے پتھروں کی بارش کی. علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ یہاں مراد قوم عاد ہے. دوسرا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جنہیں چیخ نے پکڑ لیا. گھروں میں یا مختلف مقامات پر اپنے کاموں میں مشغول ہیں, اچانک ایک بھیانک قسم کی چنگھاڑ جو انسان کے لیے قابل برداشت نہیں, چنگھاڑ ہوئی اور اوندھے منہ گر پڑے, دل پھٹ گیا, وہاں کے تہاں ویسے کے ویسے مردہ ہو گئے. یہ قوم صالح تھی جنہوں نے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کے جواب میں انکار, عناد, سرکشی اختیار کی. آخر میں ان سے معجزے کا مطالبہ کیا کہ پہاڑی سے اونٹنی نکلے. ان کے مطالبے پر حضرت صالح نے دعا کی, اونٹنی نکلی بھی. پورا واقعہ قرآن مجید کے مختلف مقامات پر مختصراً اور مفصلاً بیان کیا گیا ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں کہ اس نشانی کا مطالبہ کیا, نشانی پوری ہوئی, معجزہ سامنے آیا, اس کے باوجود وہ ایمان نہیں لائے اور سرکشی کی اور بالآخر اس اونٹنی کو قتل کر دیا. تین دن کا موقع ملا اور اس کے بعد ایک چیخ مسلط ہوئی, پوری قوم اوندھے منہ ہو کر فنا ہو گئی, نام و نشان مٹ گیا, نیست و نابود کر دیے گئے. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, اور کچھ ایسے ہیں جن کو ہم نے زمین میں دھسا دیا, زلزلہ آیا یا زمین پھٹی اور وہ اپنے ساز و سامان سمیت اندر چلے گئے. اہل علم نے کہا اس سے مراد قارون ہے جسے خوب دولت اور خزانے ملے. اس کا یہ کہنا تھا, قرآن میں سورہ قصص میں اس کے واقعے کا ذکر ہے, قوم نوح سے, قوم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے تھا. حضرت موسیٰ نے نصیحت کی, احسان کرو جیسے اللہ نے تم پر کیا ہے, تو کہا نہیں, یہ جو دولت خزانے مجھے حاصل ہوئے ہیں, انما اوتیتہ علی علم عندی, یہ مجھے اپنے علم, اپنی صلاحیت کی بنیاد پر حاصل ہوا ہے. ہمارے یہاں کچھ لوگ کچھ بنا لیتے ہیں, کما لیتے ہیں تو گھمنڈ میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور ایسا سمجھتے ہیں جیسا قارون نے سمجھا کہ یہ دولت, یہ خزانے جو مجھے ملے ہیں, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ مجھے پسند کرتا ہے, میں اللہ کے نزدیک معزز ہوں. دنیاوی نعمتوں کی بنیاد پر اکثر دنیا داروں کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں, ظلم کر رہا ہوں, شریعت کو فراموش کر رہا ہوں, پھر بھی مجھے دولت مل رہی ہے, عزت مل رہی ہے, شہرت مل رہی ہے, میرے نوکر چاکر خدام آگے پیچھے گھوم رہے ہیں, کوٹھی ہے, بنگلہ ہے, لوگ ہیں, تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ اللہ کی پسندیدگی ہے, جبکہ اس سے بڑا دھوکہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا. آپ اور ہم جانتے ہیں فرعون کیا اللہ کا پسندیدہ تھا, اللہ نے نشان عبرت بنا دیا, حکمراں تھا, حاکم تھا, قوت والا تھا, دنیا کی ساری نعمتیں حاصل تھیں. نمرود, ابو جہل اور ایسے بہت سارے بڑے بڑے سرکش گزرے ہیں جنہیں اللہ نے دنیاوی دولت, نعمت, طاقت اور جمعیت و جتھوں سے نوازا تھا. جب انہوں نے سرکشی کی, اللہ نے ایک خاص مدت تک ڈھیل دی اور اس کے بعد اس کا قانون عمل میں آیا اور انہیں نیست و نابود کر دیا گیا, عبرت بنا دیا گیا. آج بھی ہمارے یہاں بہت سارے لوگ گناہ کرتے ہیں, لوگوں کے حقوق غصب کرتے ہیں, شریعت کی کھلی کھلی مخالفت کرتے ہیں, سمجھایا جائے مانتے نہیں ہیں, اور دولت ہے, قوت ہے تو سمجھتے ہیں کہ اللہ ہمیں پسند کرتا ہے. یہ فرعونی دماغ ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ, یہ فرد کی بات ہوئی, جماعت اور فرد دونوں کے ساتھ اللہ کا یہ قانون ہے. انفرادی طور سے بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے اور اجتماعی طور سے بھی کہ کسی کو, ان میں سے کچھ کو ہم نے زمین میں دھسا دیا. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, اور ان میں کچھ ایسے تھے جنہیں ہم نے ڈبو دیا, آل فرعون کو, فرعون سمیت اور قوم نوح کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی میں ڈبو دیا. فرعون والا واقعہ ابھی آپ نے سنا کہ دریا میں راستہ بنا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ نے معجزہ کیا, خشک راستہ بنا, بنی اسرائیل اور حضرت موسیٰ پار ہو گئے. قوم فرعون جب اس میں, لشکر فرعون جب اس میں داخل ہوا تو پانی آپس میں اللہ کے حکم سے مل گیا اور سب کے سب جو اپنے آپ کو غیر مفتوح سمجھتے تھے وہ نام و نشان کے ساتھ ختم ہو گئے. ان کے سارے محلات, دنیا کی طاقت, شہرت, دبدبا سب آن کی آن میں اللہ نے تباہ کر دیا. اللہ کے لیے یہ چیزیں کوئی مشکل نہیں. ان کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے آخری جملہ فرمایا, وما کان اللہ لیظلمہم, اللہ ایسا نہیں ہے, اس کی شان یہ نہیں ہے کہ لوگوں پر ظلم کرے. یہ جو الگ الگ قسم کے عذاب دیا,
یہ اللہ کی طرف سے کوئی ظلم نہیں ہے. ولیکن وکانوا انفسہم یظلمون, بلکہ یہ خود ایسے تھے جو اپنے اوپر ظلم کیا کرتے تھے. یہ قرآن کی ایک آیت میں نے پڑھی جس میں اللہ رب العالمین نے بعض اقوام اور افراد کی طرف اشارہ کر کے اپنا یہ قانون بتایا کہ ایسا ہو چکا ہے, اور جب ایسا ہوا ہے تو اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہی عمل آج کی قوم, ہم اور آپ کریں, قیامت تک کوئی فرد یا کوئی جماعت ان اعمال کو اختیار کرے اور اللہ کا یہ قانون کام نہ کرے. اللہ کا قانون بدلا نہیں ہے. خاندان, امت تبدیل ہو جائے, اس کے باوجود اگر کوئی شخص ایمان و عمل کی اسی راہ کو اختیار کرتا ہے جو سرکشوں نے اختیار کیا, تو ان پر بھی اللہ کا یہ قانون نافذ ہوگا. یہ چند عذاب کی شکل ہے, سارے عذاب کی شکلیں نہیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ سورہ انعام کی آیت نمبر 65 میں فرمایا, قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم, کہ آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ اس بات پر قادر ہے کہ تم پر اوپر سے عذاب اتارے, عذاب بھیجے اوپر سے, تیز ہوا کی شکل میں, پتھروں کی بارش کی شکل میں, کسی جانور اور یا اس کی طرف سے, جیسے تیرانہ بابل پرندوں کے ذریعے کنکریاں پھینک کر تباہ کیا ابراہ کے لشکر کو, ایسی اور شکلیں ہو سکتی ہیں, آگ برس سکتی ہے, پتھر برس سکتے ہیں. اللہ اس بات پر قادر ہے کہ تم پر اوپر سے عذاب بھیجے, الائیم عسا علیکم عذابا من فوقکم او من تحت ارجلکم, قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم, یا تمہارے پیروں کے نیچے سے تم پر عذاب بھیجے, زمین پھٹ پڑے, شک ہو جائے تم اور تمہارا گھر بار, ساری نعمتیں زمین میں دفن ہو جائے, دھس جائیں, جیسے قارون اور اس کے محلات, اس کی دولت, خزانے سب کے سب زمین میں دھس گئے. ایک حدیث میں یہ ہے کہ ایک آدمی اترا کر زمین میں چل رہا تھا, اللہ رب العالمین نے اسے زمین میں دھسا دیا اور قیامت تک وہ دھستا رہے گا, اکڑا, گھمنڈ اور اترا کر چلنے پر اللہ کو ناگوار گزرا. ہاں, اور فرعون کے تعلق سے یہ واضح ہے, ہاں قارون کے تعلق سے یہ واضح ہے. تو اللہ نے کہا کہ نیچے سے, اب نیچے سے آدمی زمین میں دھس جائے, نیچے سے پانی کا ریلا آ جائے, پھٹ پڑے, جیسے قوم نوح کے ساتھ ہوا تھا, فارق تنور, یہ اللہ کے عذاب کی شکلیں ہیں. اور آگے اللہ نے اسی آیت میں فرمایا, ہاں, او یلبسکم شیعا فیذیق ویذیق بعضکم بأس بعض, یا یہ بھی شکل اللہ کر سکتا ہے کہ تم کو مختلف گروہوں اور جماعتوں کا, الگ الگ گروہوں کا لباس پہنا دے, شکل دے دے, یہ الگ مسلک, وہ الگ مکتب, وہ الگ فرقہ, یہ الگ فرقہ, ایسے فرقے جو ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہوں, ایک دوسرے کے جانی دشمن ہوں, مخالف ہوں. وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَعْضَ بَعْض, اور تم میں سے بعض کو بعض کا مزہ چکھائے, اس کی سختی کا مزہ چکھائے, یعنی ایک دوسرے پر, ایک دوسرے کو ہلا بولنے پر مجبور کر دے, یعنی ابھار دے وے کہ ایک دوسرے کو کاٹنے مارنے لگے, مخالفتیں کرے, زندگی کو اجیرن کر دیں. یہ اللہ رب العالمین نے یہاں ذکر کیا, یہ اللہ قادر ہے اس بات پر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھتے جاتے تھے اور اللہ سے دعا کرتے تھے, اے اللہ میں اس سے پناہ میں آتا ہوں, پناہ مانگتا ہوں. ہاں, تیسرے میں بتایا کہ یہ دعا قبول نہیں ہوئی کہ امت میں اختلاف ہوگا اور ایک دوسرے سے لڑائیاں ہوگی. اختلاف اچھی چیز نہیں ہے, کیونکہ اس کو عذاب کی شکل میں بیان کیا گیا. ہمارے ہاں کچھ لوگ کہتے ہیں اختلاف و امتی رحمہ, میرے امت کا اختلاف رحمت ہے, یہ حدیث نہیں ہے. ہاں, بعض لوگ اس کی تعویل دورازکار کرتے ہیں کہ مختلف پہلوؤں کو بیان کرنے والا اختلاف تنوع جو ہے وہ ٹھیک ہے, اسے اختلاف ہم نہیں کہہ رہے ہیں. یہ اختلاف جو ایک دوسرے کی دشمنی, عداوت, کینہ کپٹ اور حسد پر ابھارے, یہ عذاب کی شکل ہے, بری بات ہے. ان شکلوں کو سامنے رکھیے جو میں نے قرآن کے دو مقامات سے ذکر کیا اور بعض کی طرف اشارہ کیا. اس میں اللہ کا قانون بالکل صاف ہے. ایک مومن ہونے کی حیثیت سے ایمان والے کو اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ کائنات کا نظام اللہ چلا رہا ہے اور اللہ کے قوانین اٹل ہیں. وہ فعال لما یرید ہے, جو چاہتا ہے کرنے والا ہے, اور گناہوں کے پاداش میں وہ ایک مدت تک, چونکہ الرحمن الرحیم ارحم الراحمین ہے, ڈھیل دیتا ہے. اس کی رحمت اس کے غضب پر, پکڑ پر غالب ہے, بہت موقع دیتا ہے بندوں کو, لیکن جب اس کا موقع
پورا ہوتا ہے، مدت پوری ہو جاتی ہے، کسی کی مہلت ختم ہوتی ہے، تو پھر اخذ مقتدر بہت سخت ہوتی ہے۔ قدرت والے اللہ کی پکڑ ایسی ہوتی ہے کہ کائنات کی کوئی طاقت پھر انسان کو، گنہگار کو، اللہ کے فیصلے کے بعد بچا نہیں سکتی۔ کوئی تدبیر، کوئی علاج انسان کو ہلاکت سے نہیں بچا سکتا، یہ اللہ کا طے شدہ اٹل قانون ہے۔ اور اسی تناظر میں ہمیں دنیا کے ہر واقعے کو دیکھنا چاہیے۔ یہ آپ اچھی طریقے سے عقیدے کا یہ سبق ذہن میں رکھیے کہ کائنات کی کوئی حرکت، کوئی حادثہ، اللہ کی مشیت اس کے فیصلے کے بغیر نہیں ہوتی، چاہے سائنسی اعتبار سے، جغرافیائی اعتبار سے سبب کچھ بھی ہو۔ آج ہمارے یہاں کوئی حادثہ واقعہ ہوتا ہے، زلزلہ آیا، طوفان آیا، جنگل کی آگ لگی، زلزلے کے جھٹکے آئے، سیلاب، اس وقت بھی دنیا میں کہیں نہ کہیں دیکھیے، یہ جتنی کی اس میں میں نے بتائی ہے، اس کی کئی شکلیں آج بھی خبروں میں آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹی وی کے، موبائل کے منظر نامے میں آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں، برما میں، نیپال میں، چین میں شدید قسم کے سیلاب کی خبریں تھیں ایک دو دن پہلے، ابھی بھی ہوگی، ہندوستان کے شمالی حصوں میں سیلابی کیفیت، کل کی خبر آپ پڑھیں گے کہ مہاراشٹر اور کچھ علاقوں میں زلزلے کے ہلکے جھٹکے آئے، کہیں تیز آئے، کچھ دوسرے ملکوں میں زلزلے بھی آئے، کہیں طوفان آئے، کئی جگہ پر جنگلوں میں آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ حادثات بڑے بڑے جو واضح طور سے خبروں میں آتے ہیں، پھر آپس کے جھگڑے، دشمنوں کا ایک دوسرے پر بل پڑنا، گزشتہ 8-9 مہینوں سے ایک پوری بستی غزہ، فلسطین کے ایک پورے علاقے پر غاصب یہودیوں کا انتہائی صفاکانہ قتل عام، اور دنیا کی متمدد دنیا صرف زبانی جمع خرچ کر رہی ہے، 40,000 یا اس سے زیادہ لوگ، بعض رپورٹیں کہتی ہیں کہ 1,00,000 سے زیادہ لوگ قتل کیے جا چکے ہیں، انسانی حقوق کے قوانین دھرے کے دھرے ہیں، کاغذ پہ روشنائی کی حیثیت سے عالمی ضمیر مر چکا ہے، ہم خبریں پڑھتے ہیں بھول جاتے ہیں، ہم تبصرے کرتے ہیں کہ ارے چونکہ سائنسی ترقیات ہو رہی ہیں، گیسوں کا اخراج ہو رہا ہے، کیمیکل اور بہت سارے ایسے ٹیکنیکل چیزیں اختیار کی جا رہی ہے گیسز کے، جس کی وجہ سے اوزون میں جو ہے سوراخ ہو گئے، گرمی بڑھ رہی ہے، یہ سب اسباب ہیں کہ جو ہوا کا غلاف ہے دنیا کے گرد، جس کو اوزون کہا جاتا ہے، اس میں سوراخ ہو گئے، یہ بڑھ رہے ہیں، اس کی وجہ سے گرمی بڑھ رہی ہے، گلیشیئرس یعنی برفیلے پہاڑیاں جو بہت جمی ہوئی تھی پگھل رہی ہیں، زمین میں پانی کی سطح سمندر میں بڑھ رہی ہے، کچھ حصے پانی میں ڈوبتے جا رہے ہیں، موسم تبدیل ہو رہا ہے، گرمی کی شدت بڑھ رہی ہے، موسموں میں تبدیلیاں ہو رہی ہیں، کہیں بارش کم تھی زیادہ ہو گئی، کہیں زیادہ تھی کم ہو، زلزلے طوفان آ رہے ہیں، تو ہم اس پر غور کرتے ہیں کہ ڈیم بن رہے ہیں، درختوں کی کٹائی ہو رہی ہے، فلاں کام ہو رہا ہے، ٹیکنیکل گیسز کا اخراج ہو رہا ہے، مصنوعات ہو رہی ہے، اس لیے ایسا ہو رہا ہے، یہ اسباب ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے یہ کہا کہ فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی، اس نے اللہ رب العالمین کا انکار کیا، کفر کیا، اور ستارے پر ایمان لایا۔ ستارہ بارش کا سبب نہیں ہے، جو سبب نہیں ہے اسے سبب ماننا، اس کی طرف اللہ کی نعمت کا انتساب کرنا، نسبت کرنا، یہ شرک ہے، کفر ہے، بعض حالتوں میں کفر اصغر، بعض حالتوں میں کفر اکبر ہو سکتا ہے، شرک اصغر، شرک اکبر ہو سکتا ہے، مختلف شکلوں میں۔ ایسے ہی ہم لوگ جب تبصرے کرتے ہیں اس وجہ سے اور اس وجہ سے، ہو سکتا ہے وہ اسباب ہوں، لیکن ان اسباب کو پیدا کرنے والا کون ہے، ان اسباب کو متعین کرنے والا کون ہے؟ مسبب الاسباب، آگ جلاتی ہے، لیکن سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں پھینکا گیا، اللہ نے کہا ٹھنڈی ہو جا، ٹھنڈی ہو گئی، سلامتی والی بن گئی، سبب بنانے والے نے حکم دیا آگ کو، وہ جو جلانے کا سبب بنتی ہے آگ، وہ جلانے والی نہیں رہے گی۔ تو اسباب پر حکمرانی کس کی ہے؟ رب العالمین کی۔ لہذا ایک مومن بندے کو صرف یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اس وجہ سے اور اس وجہ سے، سائنسی وجہ، جغرافیائی وجہ، سیاسی وجہ، حکمرانوں کا یہ اور ہمارا یہ، ان کی اصل نگاہ ہونی چاہیے کہ لوگوں کے اعمال اس کے نتیجے ہیں۔ اللہ رب العالمین گناہوں کی بنیاد پر لعنتی بناتا ہے، الگ الگ گناہوں کے الگ الگ اسباب کے گناہوں کو سبب بتایا،
کہ اللہ رب العالمین کا قانون عمل میں آتا ہے. شرک اور کفر ہوگا تو اللہ کی مدد نہیں آتی، عذاب آتا ہے. بدعت و خرافات ہوتی ہے تو اللہ پاک اللہ کے غضب کو بھڑکاتے ہیں. سودی لین دین کرتے ہیں تو آپ اللہ سے اعلان جنگ کرتے ہیں. یہ میں نے ایک ایک اشارے کیے ہیں. اگر فہرست بنائی جائے کہ گناہوں کے کیا اثرات ہوتے ہیں یا ایک گناہ کے کیا کیا برے اثرات دنیا اور آخرت میں ہوتے ہیں تو ایک لمبی فہرست بنے گی. علماء نے اس پر مستقل کتابیں لکھی. گناہوں کے اثرات انسانی زندگی پر کیا ہوتے ہیں؟ اب آج ہمارے سماج اور معاشرے میں، دنیا کے مختلف حصوں میں آپ سرسری جائزہ لیجئے تو معلوم ہوتا ہے کہ ہم گناہوں پر جری ہو گئے ہیں. موقع نہیں ہے، میں نے سوچا تھا کہ سلف کا بھی کچھ نمونہ پیش کیا جائے کہ صحابہ تابعین تبع تابعین جب ایمان والے تھے، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی تھی تو جائزہ لیتے تھے کہ ہم سے غلطی کہاں ہوئی ہے. قحط پڑا، حضرت عمر تقریر کرتے ہیں کہ ہم میں کوئی خامی ہے، توبہ کریں، استغفار کریں. بارش نہیں رکی تھی، بارش رکی ہوئی تھی، ایک مرتبہ ممبر پر چڑھے اور صرف استغفار کیا اتر گئے. صرف استغفار کیا، اللہ کے گناہوں کی معافی مانگی اور اتر گئے. لوگوں نے پوچھا یہ کیا؟ کہا میں نے اللہ کی رحمت کو اس کے راستے سے مانگا ہے. علامہ ابن سیرین کہتے ہیں کہ اگر میری لونڈی مجھ سے بدتمیزی سے پیش آ جائے، کوئی جواب دے دے، تو میں اس پر غصہ ہونے کی بجائے یہ غور کرتا تھا کہ مجھ سے کوئی غلطی اور گناہ ہوا ہے، تب اللہ رب العالمین نے اس کی طرف سے مجھے یہ تکلیف پہنچائی، یہ تکلیف کا موقع دیا. میں نے کوئی غلطی کی ہے، گناہ کیا ہے. روتے تھے، جنت کی بشارتیں مل جانے کے بعد ڈرتے تھے کہ کہیں ہماری کوتاہی، غفلت، شریعت کے کسی حکم اور فرض کی انجام دہی میں کوتاہی کی بنیاد پر اللہ ہمیں پکڑ نہ لے ہوئے، کہیں میں منافقین میں سے تو نہیں، کہیں ہم مر نہ جائیں. مرنے کے بعد پڑھیے آخر وقت میں، حضرت عمر بن عاص رو رہے ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص رو رہے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں، سلمان فارسی رو رہے ہیں. جن جن کا نام لیا، ہاں آپ ان کے واقعات پڑھیے. مرنے کے وقت لوگ پوچھ رہے ہیں کس بات پر رو رہے ہو؟ کہا موت سے نہیں ڈرتا، دنیا کے چھوٹنے سے نہیں ڈرتا، ڈر اس بات کا ہے کہ سفر لمبا ہے، اللہ کے سامنے حساب دینا ہے، ہمارے عمل بہت کم ہیں، کہیں اللہ نے پکڑ لیا تو کیسے بچیں گے. یہ آخرت کا خوف. دنیا میں بھی وہ اسی طرح جائزہ لیتے تھے. اب اس کو اور قرآن کی ان تعلیمات کو سامنے رکھ کے اپنا جائزہ لیجئے کہ ہمارے سماج معاشرے میں، ہمارے گھروں میں کون سا گناہ ہے جو آج نہیں ہو رہا ہے، کون سا ظلم ہے جو نہیں ہو رہا ہے. اور ہمیں اس بات کی کتنی فکر ہوتی ہے، گناہ کرنے کے بعد نماز چھوڑ رہے ہیں بے کوئی پرواہ نہیں، حرام کھا رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، کمزوروں کے ساتھ ظلم زیادتی کرتے ہیں کوئی احساس نہیں. ہم احساس نہ کریں، اللہ کا قانون نہیں بدلے گا. اب ان ساری باتوں کو سامنے رکھیے. اور میں آج کے خطبے میں چاہتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا ایک حصہ صبح و شام کے اذکار کی شکل میں جو ہمیں بیان کیا، تعلیم دی، اس آیت، ان آیتوں اور ان حقیقتوں کو سامنے رکھ کے غور کیجئے کہ یہ جو دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام پڑھتے تھے، اس کی ہم کو اور آپ کو کتنی ضرورت ہے. اور یہ بات یاد رکھیے کہ کوئی دعا جب الفاظ سے مانگی جاتی ہے تو صرف الفاظ سے دعا مانگ لینا کافی نہیں ہے بچاؤ کے لیے، بلکہ اس کے اسباب اور راستے کو اختیار کرنا بھی ضروری ہے. میں بار بار کہتا ہوں، جیسے آپ لا الہ الا اللہ کی بڑی فضیلت سمجھتے ہیں، ہے، ساتوں آسمان ساتوں زمین ان کے درمیان کی موجود اللہ کے سوا سارے چیزیں، ترازو کے ایک پرلے میں رکھی جائے لا الہ الا اللہ دوسرے پرلے میں، تو لا الہ الا اللہ کا پرلہ بھاری ہوگا، روایتوں کا حاصل ہے. لیکن کس کا لا الہ الا اللہ؟ ایک آدمی لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے ایک دن میں 1 کروڑ مرتبہ، شاید نہ پڑھ سکے، میں مبالغتاً کہہ رہا ہوں کہ کروڑ مرتبہ پڑھ لے، لیکن شرک کر رہا ہے، شرک اکبر کر رہا ہے. لا الہ الا اللہ کا وہ مطلب بتا رہا ہے، بیان کر رہا ہے جو ابن عربی نے بتایا، صوفی لوگ بتاتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی موجود ہی نہیں ہے، سب چیز میں اللہ ہے، تو اس کا لا الہ الا اللہ کوئی مطلب ہی نہیں رکھتا، جو مانا ہے وہ مانا ہی بگاڑ دیا، شرک کر رہا ہے، کفر کر رہا ہے. تو لا الہ الا اللہ کروڑ نہیں، کتنی اربوں مرتبہ بول لے کوئی فائدہ نہیں. ایسے ہی ان دعاؤں کا معاملہ ہے. ہمارے یہاں لوگ فضائل بتاتے ہیں، فضائل کے ساتھ جب آپ کوئی چیز، مثال کے طور پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ مجھے روزی دے،
رزق عطا فرما. تو کیا یہ دعا کر لینا کافی ہے آپ گھر میں ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جائیں؟ جب آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں تو مانگنے کے ساتھ آپ محنت کریں گے. فصل مانگ رہے ہیں اور یہ کہیں گے کہ اللہ میرے کھیت میں جو ہے فصل دے دے, تو اس کے لیے ہل چلائیں گے, بیج بوئیں گے, آپ باشی کریں گے, نگرانی کریں گے. اس کے بغیر آپ دعا کرتے بیٹھ جائیں میں شادی نہیں کروں گا اور اللہ مجھے اولاد دے دے. اسباب کے بغیر توکل نہیں ہے, اور دعا کرنے کے ساتھ ساتھ اسباب کا اختیار کرنا ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ ہے, آپ اللہ سے فتح مانگ رہے ہیں لیکن مسجد نبوی یا مدینہ میں گھر میں بیٹھ کر نہیں, میدان بدر میں پہنچ کر ساری تیاریاں کرنے کے بعد, صفوں کو درست کرنے کے بعد آپ دعا کر رہے ہیں اللہم انجز لی ما وعدتنی, پروردگار جو تُو نے وعدہ کیا ہے پورا کر. اپنے اسباب بھی اختیار کرنا پڑیں گے. تو یہ جو الفاظ ہیں ان الفاظ کو سامنے رکھیے, یاد کیجیے, پڑھیے, اور پھر ان الفاظ کے معنی اور مفہوم کو ذہن میں رکھ کر اپنے آپ کو عذاب سے بچانے کے لیے قرآن و حدیث نے جو تعلیم دی ہے اس کو اختیار کیجیے. کہ اگر اللہ نے ڈبویا ہے کسی قوم کو تو کیوں ڈبویا ہے, قرآن میں واقعہ موجود ہے, اس وجہ سے اپنے آپ کو بچائیں. اللہ رب العالمین نے ناپ تول میں کمی, کسی کا حق مارنے کے جواب میں کسی پر ایسا عذاب نازل کیا ہے جیسا قوم شعیب پر ہوا تھا, تو مجھے وہ طریقہ اختیار نہیں کرنا ہے. دودھ میں پانی نہیں ملانا ہے, سونے میں پیتل نہیں ملانا ہے, کپڑے کے پک پھنی کو تبدیل نہیں کرنا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے, بےمانی کر کے گاہک کو پھنسانا نہیں ہے, تو ہم اللہ کے یہاں بچیں گے, برکت ملے گی. سودی لین دین نہیں کرنا ہے, شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے, اور شرک سے بچانا ہے, بدعت سے بچانا ہے, تو پہلے قرآن حدیث کی تعلیم حاصل کرنی پڑے گی. آج ہمارے یہاں لوگ شرک کو برا کہہ رہے ہیں, بدعت کو برا سمجھتے ہیں, لیکن جانتے ہی نہیں شرک اور بدعت کہتے کسے ہیں. مسلمانوں پر افتاد و آفت آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ایمان کی کمزوری ہے, بالکل صحیح بات ہے, لیکن ایمان کسے کہتے ہیں یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی اکثریت کہہ رہا ہوں, 73 میں سے 72 فرقے صحیح دین کو جانتے ہی نہیں, گمراہی کے راستوں پر ہیں. ایک گروہ حق پر قائم رہنے والا ہے قیامت تک, اس کا مطلب یہ ہوا کہ دوسرے گروہ حق پر نہیں رہیں گے. دعا دیکھیے, وقت نہیں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں, سنن ابو داؤد اور سنن ابن ماجہ اور مسند احمد کی روایت ہے, علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح کہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدع ہؤلاء الدعوات حین یمسی ویصبحوا وحین یصبحوا, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب شام کا وقت ہوتا, شام کرتے عصر کے بعد سے مغرب تک, یا جب صبح کرتے فجر کے بعد سے شروع آفتاب تک, دیر ہو جائے تو بھی پڑھ سکتے ہیں, تو صبح کرتے یا شام کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کلمات کو نہیں چھوڑتے تھے. کتنی اہمیت کی بات ہے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی پابندی کیا کرتے تھے صبح و شام. اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ قرآن و حدیث نے, ہماری شریعت نے ہم کو جو چیزیں بتائی ہیں وہ ہماری ضرورت ہے, اور روز کی دعا بتائی ہے اس کا مطلب روز یہ دعا پڑھنی چاہیے. اور ابھی میں نے جو قرآن کی آیت پڑھی ہے کہ کچھ ایسے ہیں جن کو اللہ نے جن پر طوفان بھیجا, کسی پر چیخ مسلط کی, کسی کو زمین میں دھسا دیا, کسی کو ڈبو دیا, اللہ اوپر سے اور نیچے سے عذاب بھیجنے پر قادر ہے, تم کو آپس میں لڑا سکنے پر قادر ہے, لڑا دے گا. ان عذاب کی شکلوں کو سامنے رکھیے اور ان سے بچنا چاہتے ہیں تو یہ دعا سامنے رکھیے, روز کی دعا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ, مجھے توقع ہے کہ یہاں اکثر لوگوں کو یہ دعا یاد ہوگی, نہ ہو تو آج ہی یاد کریں. اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ, اے اللہ میں دنیا اور آخرت میں عافیت, تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی, اے اللہ میں تجھ سے معافی اور عافیت, عفو اور عافیت دو چیزیں اگلی جملے میں, عفو اور عافیت مانگتا ہوں اپنے دین میں, دنیا میں, اپنے اہل و عیال میں, اپنے مال میں, معافی اور عافیت مانگتا ہوں. اللہم استر عوراتی, اے اللہ میرے عیوب کو, خامیوں کو تو چھپا دے, ان پر پردہ ڈال دے,
سترپوشی کرتے. وہ آمن روعاتی، پروردگار میری گھبراہٹوں کو، خوف اور دہشت کو، روعات، روعا کی جمع خوف، گھبراہٹ، ڈرنے کی چیز جمع ہے، یعنی بہت ساری خوف کی چیزیں ہو سکتی ہے، تو خوف کی جو چیزیں ہیں میری، ڈرنے کی چیزیں، پروردگار اس سے مجھے امن دے دے، چین دے دے، مجھے تحفظ دے دے. اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و عن یمینی و عن شمالی. اے اللہ مجھے، میری حفاظت فرما آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، و من فوقی، اور میرے اوپر سے. و اعوذ بعظمتی کا ان اغتال من تحتی، اور پروردگار تیری عظمت کے ذریعے سے میں یہ تجھ سے پناہ میں آتا ہوں، تیرے تجھ سے پناہ طلب کرتا ہوں کہ مجھے نیچے سے اچانک ہلاک کر دیا جائے، ناگہاں اچانک زمین میں دھسا دیا جائے، یا نیچے سے کوئی عذاب آ جائے. یہ پوری دعا ہے، میں نے ترجمہ سیدھا سیدھا کیا، اتنی جامع ہے کہ اگر اس دعا میں مانگی ہوئی چیزیں ہمیں مل جائے تو سمجھ لیجئے کہ دنیا اور آخرت میں کامیابی مل گئی. سرسری طور سے اس کی تشریح تفصیل کا موقع نہیں ہے، بڑی شاندار دعا، ایک ایک جملہ، لمبی تفصیل اگر بیان کی جائے تو بھی کم ہے، میں دو چار جملے. اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول، اللہم انی اسألک العافیہ. عافیت کسے کہتے ہیں؟ اے اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں. عافیت کہتے ہیں بچاؤ کو، تحفظ، دور کرنا، آپ کو محفوظ، تحفظ دے دینا دنیا اور آخرت میں. تو دنیا اور آخرت میں عافیت کا مطلب کیا؟ یعنی دنیا میں جو شرور ہیں، فتنے ہیں، انسانوں کا شر ہو، شیاطین کا شر ہو، جانوروں کا شر ہو، معاشی اور کسی بھی قسم کا کوئی نقصان ہو، بیماریاں ہو، جسمانی بیماریاں ہوں، دشمن ہو، کوئی حکومت ہو، کوئی نمرود ہو، کوئی فرعون ہو، کوئی سنگ ہو، کوئی یورپ ہو، کوئی غاصب یہودی ہو، سب سے تو ہمیں عافیت دے. ہر قسم کی چیز آ گئی دنیا کی، اور آخرت برزخ سے لے کے میدان محشر، اور پھر اس کے بعد جنت جہنم والا معاملہ، کہ جہنم سے بچا، میدان محشر کے ہولناکی سے بچا، فضائے اکبر سے بچا، عذاب قبر سے بچا، ہر چیز سے تحفظ آ گیا. ایک جملے میں ساری باتیں آ گئی. ہاں، ترمذی، سنن ابن ماجہ کی الگ الگ روایتیں ہیں، ترمذی اور احمد وغیرہ کی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس آپ کے چچا آئے حضرت عباس، اور کہا یا رسول اللہ علمنی کلمتن او دعان اسألو، کیا ہے؟ اے اللہ کے رسول مجھے کچھ ایسے کلمات سکھائیے جو میں اللہ سے مانگوں. تو کہا یا عباس یا عمّا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ. اے عباس، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، اللہ سے دنیا اور آخرت میں عافیت مانگو. یعنی اسپیشل دعا حضرت ابن حضرت عباس چچا پوچھ رہے ہیں. تو کہتے ہیں فماکس تو ایامن، کچھ دن میں پھر ٹھہر گیا، یہ بات ہو گئی، کچھ دنوں کے بعد دوبارہ میں آیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول مجھے کچھ دعا کلمات سکھائیے جو میں اللہ سے مانگوں. آپ نے دوبارہ یہی جملہ کہا کہ اے عباس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، اللہ سے دنیا اور آخرت میں عفو اور عافیت مانگو. مسند اور جامع ترمذی میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ بھی صحیح کہا علامہ البانی نے، کہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا صلی اللہ العفو والعافیہ، اللہ سے عفو اور عافیت مانگو، معافی اور عافیت مانگو. فَإِنَّ أَحَدًا لَمْ يُعْطَ بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِنَ الْعَافِيَةِ، اس لیے کہ تم میں سے کوئی بھی شخص یقین کے بعد، یقین جو مضبوط ایمان ہے، یقین کے بعد عافیت سے زیادہ بہتر کوئی نعمت نہیں دیا گیا. یعنی اس کا مطلب سب سے بڑی نعمت یقین ہے، ایمان ہے، اور اس یقین ہو جانے کے بعد اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت میں عافیت دے دے، ہر شر، ہر فتنے، ہر پریشانی، ہر عذاب سے بچاؤ دے دے، اس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے. یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی، اور آپ نے کہا، حضرت علامہ البانی کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے. عافیت پہلا جملہ یہی ہے، اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ. اس کے بعد والا جملہ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی، کہ اے اللہ میں عفو اور عافیت، عفو کس، عفو کسے کہتے ہیں؟ گناہ کو معاف کر دینا یا اس پر پردہ ڈال دینا، معافی جس کو کہتے ہیں، محبوس سیئات، برائیوں کو مٹا دینا، یہ معافی ہے، یا اس پر پردہ ڈال دینا،
نظر انداز کر دینا. تو ہمارے گناہوں کو ابھی آپ نے دیکھا، میں نے آیتیں پڑھی، اشارہ کیا، وضاحت کی کہ ہمارے لیے عذاب کو دعوت دینے والی چیز ہمارے گناہ ہیں. دنیا میں زلزلہ، طوفان، پریشانیاں، آپس کے جھگڑے اور دوسرے قسم کے جو عذاب اور شرور و فتن انسان کو لاحق ہوتے ہیں اللہ کے عذاب کے طور پر، اس کی وجہ گناہ ہے. اب جب بندے نے عفو مانگا کہ مجھے معاف کر دے، تو گویا توبہ کر رہا ہے، گناہوں کی صفائی چاہ رہا ہے. جب گناہ صاف ہو گیا تو عذاب کی وجہ ختم ہو گئی. لیکن صرف آپ نے یہ کہا کہ مجھ کو معاف کر دے اور آپ شرک کو سمجھ ہی نہیں رہے، شرک کرتے جا رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ گناہ کو معاف کر دے، آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو، صحابہ کے دین کو سمجھ ہی نہیں رہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ پیر صاحب کے ہاتھ پر میں نے جو بیعت کی ہے، انہوں نے جو دین بتایا ہے وہی عمل کروں گا، چشتی، قادری، نقشبندی، حنفی، شافعی، مالکی کے نام پر جو کچھ دین ملا ہے وہی مانوں گا، اللہ کے رسول کی نہیں مانوں گا. ہاں ہاں میں رسول مانتا ہوں، عزت کرتا ہوں، لیکن میرا مسلک یہ ہے، میرے پیر صاحب یہ ہیں، میرے بزرگوں کا طریقہ یہ ہے. تو آپ معافی مانگ ہی نہیں رہے ہیں، توبہ کر ہی نہیں رہے ہیں، اللہ کی طرف لوٹ ہی نہیں رہے ہیں. اللہ کی طرف لوٹنے کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں کو چھوڑ دینا، صحیح دین کو اختیار کرنا دل سے، عمل سے. آج مسلمانوں کی قوم توبہ استغفار کے الفاظ تو زبان سے دہراتی ہے، فضائل کے نام پر اذکار تو کرتی ہے، لیکن اس کے معنی اور مفہوم کو اپنے عمل میں، اپنے دل میں جگہ دیتی ہی نہیں ہے. اس لیے یہ معافیاں، یہ اذکار، یہ فضائل بیکار ہیں. اچھی طرح دماغ میں بٹھائیے، میں یہ بات بار بار دہرا رہا ہوں آج کل، کہ لوگ زبان سے لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، شرک کر رہے ہیں. اس کا مطلب لا الہ الا اللہ کو سمجھا ہی نہیں ہے. ایسا ہی معاملہ توبہ استغفار کا ہے، کہہ رہے ہیں کہ میں توبہ کر رہا ہوں، معافی مانگ رہا ہوں، لیکن جس گناہ کو اختیار کر رکھا ہے اسے چھوڑتے ہی نہیں، کسی کا مال ہڑپ کر رکھا ہے اس کو دیتے ہی نہیں. بھائی، بہن، دوست، احباب، معاملات، بازار کا حق مار کے رکھا ہے، لوٹائے بغیر کہتے ہیں اللہ معاف کر دے. جب حقدار کو آپ حق دے ہی نہیں رہے ہیں تو توبہ کیسے کر رہے ہیں؟ آپ کی ذات سے تعلق اگر کچھ ہے اور آپ معافی مانگ رہے ہیں تو ٹھیک ہے کہ میں نشہ کرتا ہوں، نشہ چھوڑ رہا ہوں، اس کا تعلق دوسرے سے نہیں ہے. لیکن کسی کا مال ہڑپ کے رکھا ہے، کھا لیا آپ نے، اور آپ اللہ سے کہہ رہے توبہ کر رہا ہوں، معاف کر دے، اس کا حق آپ دے ہی نہیں رہے، کیا یہ دین شریعت ہے؟ لیکن ہمارے یہاں سماج میں لوگوں نے ایسے ہی پڑھا رکھا ہے کہ بھائی کا، بہن کا، کمزوروں کا حق مار لو، فلاں فضیلت فضیلت پر عمل کر لو، گناہ معاف ہو جائیں گے. آپ معافی نہیں مانگ رہے اس لیے کہ توبہ کی شرط کو پورا ہی نہیں کر رہے ہیں. حقوق العباد میں توبہ کی ایک شرط یہ ہے، اللہ کے ساتھ ندامت، دوبارہ نہ کرنے کا عزم، گناہ کو چھوڑنا، یہ اللہ کے حقوق میں. اور بندوں کے حقوق میں یہ بھی ہے کہ آپ بندے سے اپنے معاملے کو صاف کریں، حق نہیں دے پا رہے ہیں تو کم سے کم معافی مانگیں، اس سے جا کے صفائی کریں. تو اللہ نے اگلا جملہ بہت غور سے، اے اللہ میں تجھ سے عفو اور عافیت مانگتا ہوں. دین میں عافیت کیا مطلب؟ مطلب میرے دین میں، عقیدے میں، عمل میں کوئی خلل، کوئی کمزوری، کوئی بگاڑ نہ آئے. کتنی اہم بات ہے، اس پر پوری تقریر کی جا سکتی ہے اور کرنی چاہیے. آج ہمارے یہاں لوگ، بہت سارے لوگ دیندار بنتے ہیں لیکن دین سمجھتے ہی نہیں ہیں. ابھی ہمارا شہر، میں اکثر کہتا ہوں، دیندار کہلاتا ہے. کیا ہمارا شہر دیندار ہے؟ راستہ چل لیے تو پتہ چل جائے گا. کسی کو کسی کے حق کا احساس ہی نہیں ہے، راستے پر قبضہ کر لیا، ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے، کوئی پرواہ نہیں. یہ چھوٹی چیز ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا نا کہ ایمان کے 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، سب سے اعلیٰ شاخ یہ ہے لا الہ الا اللہ، توحید، اور سب سے ادنا شاخ یہ ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیں. اب ہوٹل والا ہوٹل لگا رہا ہے، رکشے والا آٹو رکشہ جو ہے راستے میں بیچ میں لا کے لگا رہا ہے، پھیری والا جو ہے لوگوں کو تکلیف دے رہا ہے. غریب ہے نا، تو غریب ہے، کمانے کے لیے دوسروں کو تکلیف دے، ایکسیڈنٹ کا سبب بنے، اللہ اور رسول کے حکم کی مخالفت کرے. سمجھ ہی میں نہیں آتا لوگوں کو، میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ ٹھیلا گاڑی آگے بڑھا کر لگائیں گے تو آپ کو رسک ملے گا، پیچھے لگائیں گے تو جو اللہ نے روزی لکھی ہے کم ہو جائے گی. کیسا عقیدہ ہے، کیسے لوگ ہیں؟ یہ میں بہت چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں. قدم قدم پر دیکھیے، خود غرضی، دوسرے کے حق پر زور زبردستی سے قبضہ کر لینا،
قرض لینا دینا، قرض کی ادائیگی نہ کرنا ہمارے شہر کی ایک پہچان ہے کہ لے لیا قرضہ دے نہیں رہے ہیں، ٹال ٹول مچائے ہیں، ٹال مٹول کر رہے ہیں، سودی لین دین جیب میں فتوے ہیں، حرام کو حلال اور حلال کو حرام بنانے کی یہودی روش اختیار کر رکھی ہے، عوام تو عوام، علماء نے راستے بتاتے ہیں کہ کس طرح حرام کو حلال بنایا جائے۔ جب شریعت سے کھلواڑ ہوگا تو عذاب نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ آپ شریعت کا مذاق اڑائیں، اللہ کے حلال کو حرام، حرام کو حلال بنائیں اور کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معافی دے دے، ختم ہو جائے گا معاملہ۔ یہ بدعت خرافات اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی ہے، عذاب کو دعوت دینا ہے۔ تو دین ہمارا بگڑا ہوا ہے، دین صحیح سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ ایمان کیا ہے؟ اسلام کیا ہے؟ احسان کیا ہے؟ حضرت جبرائیل نے آ کے تعلیم دی تھی صحابہ کے بیچ میں اللہ کے رسول سے سوالات کر کے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، بتایا۔ آج اگر وہ بتانے جائیں تو لوگ اسے سمجھتے ہیں ارے یہ کیا چھیڑ رکھا ہے، میٹھی میٹھی باتیں کرو، بیماری کو بیماری مت بولو، آپ کے اندر زخم ہے، ناسور ہے، اوپر اوپر مرہم پٹی کر دیں کہ کون اسے چھیڑے گا، مریض کو تکلیف ہوگی۔ علاج کرنا ہے تو تکلیف کو جھیلنا پڑے گا۔ باپ دادا کے نام سے منسوب ہو، مسلک کے نام سے منسوب ہو، چشتی قادری نقشبندی والے سلسلے کا کوئی بدعتی ذکر ہو، بدعتی بیعت ہو، یہ بدعت ہے تو چھوڑنا پڑے گا، کتنا بھی بڑا نام جڑا ہوا ہو۔ اگر آپ ایسا نہیں کرنے کو تیار ہیں تو یہ دعا آپ کی بیکار ہے کہ اللہ مجھ کو میرے دین میں بمائے تحفظ دے، عفو اور عافیت دے۔ آپ اپنا دین سدھارنا ہی نہیں چاہتے تو آپ اپنے دین کو بچانا ہی نہیں چاہتے، اور جب دین بگڑ گیا تو ساری دنیا اور آخرت تباہ۔ کتنی اہم ضرورت ہے یہ دعا اور اس پر عمل کرنا۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ۔ آج ہمارے یہاں کتنی تنظیمیں، کتنے بزرگ لوگ جو ہیں فلاں شخصیت کے پیچھے چل رہے ہیں، فلاں بزرگ کے پیچھے چل رہے ہیں، وہ بہت شاندار، وہ بہت بڑے، اس کے لیے لڑائیاں کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں۔ ارے آپ اس ڈاکٹر صاحب کو کیوں بولتے ہو، اتنی اچھی تقریر کرتے ہیں، درس دیتے ہیں، وہ مرزا تو علماء کو چیلنج کرتا ہے لیکن صحابہ کرام کو گالی دیتا ہے، آپ کو گوارا ہے؟ اسے برا نہ کہیں، صحابہ کو برا کہہ رہا ہے، برداشت کیجیے۔ صحابہ کو برا بلا کہنا قرآن و حدیث کی مخالفت ہے، اس پر اگر آپ کی غیرت جوش میں نہیں آتی تو ایمان نہیں ہے۔ شریعت کی مخالفت ہو رہی ہے، آپ چپ ہیں، اس کا دفاع کر رہے ہیں، آپ بدعتی ہیں، بدعت میں ساتھ دے رہے ہیں۔ تحریکیت کے نام پر پورے عالم اسلام کو خارجیت نے گھیر رکھا ہے، صوفیت کے نام پر باطنیت اور گمراہی نے گھیر رکھا ہے۔ کوئی علاج کرنے والا ہی نہیں ہے، کوئی کہے تو برا بن جائے۔ اب اگر یہود غاصبین ہم پر حملہ آور ہیں، اگر مختلف تنظیمیں ہمارے خلاف قانون بنا رہی ہیں، ہمارے ٹھیلے والوں کو مجبور کر رہی ہیں کہ اپنا نام لکھو، مذہب ظاہر کرو، یو پی کے مظفر نگر میں ابھی آپ دیکھ رہے ہیں خبر آئی، ہم صرف خبر دیکھ کے محسوس کی رہ جاتے ہیں، اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتے ہیں، اور ہیں بے بس اور رہیں گے کیونکہ ہم نے اللہ کو، اللہ کے دین کو چھوڑ رکھا ہے۔ وہ راستہ اختیار کرنے کے لیے ہم تیار ہی نہیں ہیں جو اللہ رب العالمین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ آپ عذاب سے کیسے نکلو گے۔ فلاں کے پیچھے چل رہے ہیں، فلاں گمراہ کرنے والے، مختلف تنظیمیں اور مسلک کے نام ہیں، بزرگوں کے نام ہیں، اس کو یہ پسند ہے، اس کو وہ پسند ہے، اللہ اور رسول پسند نہیں ہے۔ بس نجات پانا ہے قرآن، حدیث، صحابہ کے طریقے پہ، بس یہ تین چیزوں کو مضبوط پکڑیے۔ ہر ایک عزت کے والے کی عزت کیجیے، بزرگوں کی اور فلاں کی، لیکن اللہ اور رسول کا مقام صحابہ کے منہج کے مقابلے میں اگر آپ نے بدعت کو اختیار کیا تو آپ کا دین صحیح سلامت نہیں ہے۔ کہیں وحدت الوجودی عقیدہ ہے، کہیں اتحاد و حلول کا عقیدہ ہے، کہیں بدعات ہے۔ ابھی محرم گیا، کتنی بدعتیں کی مسلمانوں کی اکثریت نے، جو دین نہیں ہے اس کو دین بنا لیا۔ تو آپ کا دین کہاں محفوظ ہے، یہ دعا کہاں قبول ہو رہی ہے؟ آپ دین میں بچے ہوئے نہیں ہیں، آپ کا دین بگڑا ہوا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم سمجھیں، اس دعا کو سمجھیں کہ اے اللہ ہمیں بچا، عافیت دے، معافی دے میرے دین میں، مجھے میرے دین میں، وہ دنیا آیا دنیا میں بھی مجھے عافیت دے، یعنی دنیا میں بھوک، شر فساد، پریشانی، پکڑ، بیماری، ایسی بیماری جس کا علاج نہ ہو یا جو عذاب کی شکل اختیار کر لے، آزمائش ہو سکتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی بھی بیمار پڑے، ہمارے یہاں لوگ یہ بھی کہہ دیتے ہیں ارے بھگت رہا ہے، یہ مجھ کو ناراض کیا تھا نا اس لیے، یعنی آپ کو ناراض کیا تو اللہ عذاب ڈال دیا، اب اللہ کو ناراض کرے کچھ نہیں۔
یہ بھی غلط ہے کہ آپ کسی بیمار کو، کسی پریشان حال کو یہ فتویٰ دے دیں کہ وہ عذاب میں مبتلا ہے، نہیں کہنا چاہیے، اللہ جانتا ہے. لیکن مجموعی طور سے جو ہمارے حالات ذلت کے ساتھ ہوتے ہیں، یہ عذاب ہی کی شکل ہوتے ہیں. تو دنیا میں مجھے بچا، دنیا میں مجھے عفو اور عافیت دے، مطلب دنیا کی زندگی میں جو بھی پریشانیاں، مصیبتیں، بیماریاں، ابتلا، آزمائشیں، اللہ کا عذاب، دشمنوں کا غلبہ، آپس کی لڑائیاں، ان سب چیزوں سے بچا، طوفان سے بچا، زلزلے سے بچا، سیلاب سے بچا، زمین میں دھنس جانے سے بچا. آگے آ رہا ہے وہ پھر سے، ہاں، فی دینی و دنیایا، وہ اہلی، اور میرے اہل و عیال، میرے بیوی بچے، میرا گھر بار، اس میں بھی مجھے عفو و عافیت دے. یعنی میری بیوی بچوں کو کوئی ایسی تکلیف نہ ہو جو میرے لیے گوارا نہ ہو، پریشانی کا باعث ہو، تباہی اور بربادی ہو، ہاں، بدنامی ہو، ساری باتیں آ گئی. کہ گھر بار کو بھی، میرے گھر والوں کو بھی محفوظ دے، تحفظ دے. وہ اہلی و مالی، اور میرے مال کو بھی تحفظ دے. فساد ہوتا ہے، دکان جلا دی گئی، گھر توڑ دیا گیا، مال تباہ کر دیا گیا، چور نے آیا، ڈکیت نے. آج کل نئے نئے ٹھگی کے ذریعے ہیں، موبائل نمبر سے آپ کا اکاؤنٹ نمبر لے کے جو ہے پورا کھاتا صاف کر دیتے ہیں، آدمی ہاتھ ملتا رہ جاتا ہے، پراپرٹی ضائع ہو جاتی ہے، کھیتی ہے، ہاں، بے موسم برسات بھی فصل تباہ ہو گئی، گرمی پڑی فصل تباہ ہو گئی، اولے پڑ گئے فصل تباہ ہو گئی. یہ ایسا ہی نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے. تو میرے مال کو بھی تحفظ عطا فرما. اللہم استر عوراتی، میں آگے بڑھ رہا ہوں، بات ختم کرنا. اللہم استر عوراتی، اے اللہ میری عورات، میرے عیوب کو تو چھپا دے، اس پر پردہ ڈال دے، ستر پوشی کر دے. اس میں ایک حقیقت یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص عیب دار ہے. ہم دوسروں کے عیب کو اچھالتے ہیں، دوسروں کی برائیاں بیان کر کے اپنے آپ کو پارسا بتاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ہمیں کہا ہے کہ اپنے عیب کو دیکھیے، جائزہ لیجئے، اللہ سے معافی مانگیے، اصلاح کیجئے. اور دوسروں کو دیکھیں تو بیان مت کیجئے، اصلاح کیجئے. ہمارے یہاں الٹا ہے، اپنے عیب کو ہم چھپاتے ہیں. چھپاتے کیسے ہیں کہ اگر ہم گناہ بھی کر رہے ہیں تو اس کی وجہ بتاتے ہیں کہ میں گنہگار اس لیے ہوں. اس کا مطلب اس وجہ سے گناہ کیا تو میں گنہگار ہو ہی نہیں، دوسرے لوگ وجہ ہیں. ہم اس کے لیے عیب وہ تو تلاش کرتے ہیں عذر کو، اور دوسروں کو ان کے عذر کو جانے بغیر متہم قرار دیتے ہیں. صحابہ کرام کا الٹا معاملہ تھا، اپنے عیب جان کر روتے تھے. چاہے جنت کی بشارت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنی، حضرت عمر کا تذکرہ، ابوبکر صدیق کا تذکرہ آپ سنتے ہیں، کتنا روتے تھے. عثمان غنی قبر پر روتے تھے، داڑھی بھیگ جاتی تھی. جنت کی بشارتیں پائے ہوئے لوگوں کا یہ حال تھا، اپنا عیب ڈھونڈ کے یاد کرتے تھے، روتے تھے. اور ہمارے یہاں دنیا کے عیب ہیں، خرابیاں ہیں، ہم دوسروں کے عیب گنواتے ہیں. یہ الٹ جو معاملہ ہو گیا ہے نا، اس سے بہت خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اصلاح نہیں ہوتی. آپ اپنے عیب پہ نظر رکھیں گے، اصلاح ہوگی. آپ اپنی صرف تعریف کریں گے، میں ایسا، میں ویسا، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، آپ کی اصلاح نہیں ہوگی. الٹا گھمنڈ آئے گا، انا آئے گی، تکبر آئے گا، اور ہلاکت میں جائیں گے. تو خیر، یہاں اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے رسول کہا ہے، اللہم استر عوراتی، اے اللہ میرے عیوب پر پردہ ڈال. شیخ عبدالرزاق بن عبد المحسن البدر، ان کی شرح ہے یہ اسی حدیث کی، اس میں انہوں نے بیان کیا کہ اس میں وہ بات بھی آ گئی، خاص طور سے عورتوں کو آج کے زمانے میں یہ دعا پڑھنی چاہیے، کیونکہ عورتوں کو ایسے ایسے فتنوں نے آج گھیر لیا ہے، تہذیب نو کی چمک دمک نے، فحاشی، بے حیائی اور بے پردگی نے، کہ خواتین میں دیکھیے کسی کا گلا کھلا ہے، کسی کا پیر کھلا ہے، کسی کا ہاتھ کھلا ہے، کسی کا کمر کھلی ہوئی ہے، ہاں، ننگا پن ہے. اس کو، اس جاہلیت کو آرٹ بنا دیا گیا، جو جہالت ہے، ننگا پن ہے، گناہ ہے، گناہوں کو آج کے دور میں آرٹ بنا دیا گیا، فیشن بنا دیا گیا. فلمی پردے پر، گلیمر میں جو چیز کل گندی تھی، آج اس کو خوبصورت بنا دیا گیا. باپ اور شوہر بھی اپنی بیٹی اور بیوی کو فریفتگی کی نگاہ سے دیکھتا ہے کہ ارے ریم پے پہ چل رہی ہے، لوگ کتنی پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، کتنی بےغیرتی ہے یہ. ہاں، خنزیر صفت ہونا ہی ہے بےغیرتی میں. اور مسلمانوں میں بھی یہ بےغیرتی آ رہی ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، عمر کا تقاضا ہے، کالج میں پڑھتی ہے بیٹی، ہو جاتا ہے. کوئی شکایت لے جائے تو شکایت کرنے والے سے لڑائی کریں گے، پھر خبر آتی ہے کہ غیر مسلم سے تعلق ہو گیا، ہاتھ پہ ہاتھ مل رہے ہیں، دن چلا گیا. تو یہ عورتوں کو بطور خاص
یہ دعا مانگنی چاہیے جو عفیف پادامن ایمان والی خاتون ہیں وہ اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کرنا جانتی ہے کرتی ہے. کپڑا شرعی پہنے گی, لباس اس طرح پہنے گی کہ شرم و حیا کے ساتھ اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کر سکے, لوگوں کو گناہ کی دعوت نہ دے وے. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی بیویوں سے کہا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, اپنے گھروں کو لازم پکڑو, ٹھہری رہو اس میں, وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاہِلِيَّةِ الْأُولَى. ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ دل پاک ہونا چاہیے, نظر کا پردہ ہے. ہمارے یہاں کی خواتین کہتے ہیں کوئی بات نہیں, دوست ہے, بھروسہ ہے. آپ کو بھروسہ نہیں ہے کیا؟ اللہ کے رسول اپنی بیویوں کو, اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول کی بیویوں کو حکم دے رہا ہے, صحابیات کو حکم دے رہا ہے, آپ ان سے زیادہ پاک دامن ہیں, پاکیزہ ہیں. یہ دعا مانگیے, عمل کیجیے, اپنی غیرت کی حفاظت کیجیے. اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی, اور میرے جو خوف دہشت کے اسباب ہیں, گھبراہٹیں ہیں, پریشانیاں ہیں, ٹینشن ہیں, اس کو امن دے دے پروردگار, چین دے دے. کتنی ضرورت ہے آج اس دعا کی, کولیاں کھا کے نیند نہیں آتی آدمی کو, اس دعا سے آ جائے گی. اللہ کے ذکر سے سکون ملتا ہے, نیند آتی ہے. لیکن دل سے ذکر کیجئے, ذکر اور دعا کے آداب جو ہیں اس کا لحاظ کیجئے, دعا کے قبول ہونے کے جو آداب ہیں اس کا لحاظ کیجئے. میں ضمناً اشارہ کروں, رشتہ کاٹیں گے تو دعا قبول نہیں ہوگی, حرام کھائیں گے تو دعا قبول نہیں ہوگی, جلد بازی کریں گے تو دعا قبول نہیں ہوگی, اپنے ارد گرد میں برائیاں دیکھ رہے ہیں, برائی سے روک سکتے ہیں, نہیں روکیں گے تو دعا قبول نہیں ہوگی. ہم دعا نہیں مانگتے, آداب سے نہیں مانگتے, ایمان صحیح نہیں کرتے, اور دعا مانگتے ہیں تو آداب دعا یا شرائط دعا کا لحاظ نہیں کرتے. نتیجہ یہ ہے کہ مسلمان دعا تو مانگ رہے ہیں, مقام گھر سے لے کے حرم تک قبول ہوتی نظر نہیں آتی. برائیوں کا غلبہ ہے. چنانچہ غور کیجئے, وآمن روعاتی, آج کتنی ضرورت ہے. میں آج کل یہ کہتا ہوں اور آپ بھی محسوس کریں گے کہ مسلمان عام افراد تو عام افراد, جو بے حس ہے, جس کو معلوم ہی نہیں ہے وہ ڈرے گا نہیں, جس کو معلومات ہے, حالات پر نظر رکھتا ہے, حالات کو دیکھ رہا ہے, وہ ڈر اور خوف میں ہے. یہاں تک کہ مسلمانوں کے لیڈران, علماء, بڑے لوگ, یہ بھی ڈر اور خوف میں ہیں, بلیک میل ہو رہے ہیں, مسجد کا سودا کرنے پہ مجبور ہیں, خوف میں ہیں کہ نہیں مانیں گے تو ہماری بھی فائل کھل جائے گی. وہ صحیح ہے یا غلط یہ بات دوسری ہے. اور بہت سارے ہماری دکانیں چلی جائے گی, سودے بازیاں کرتے ہیں, ضمیر بیچتے ہیں, ایمان بیچتے ہیں, قوم کا سودا کرتے ہیں. کیوں؟ اس میں کچھ لالچ کی وجہ سے, کچھ ڈر کی وجہ سے. مسلمانوں میں مسلمانوں کے مخبرین ہیں, جھوٹی خبریں پہنچاتے ہیں, پھنسانے میں مدد کرتے ہیں. کیوں؟ ڈرے ہوئے ہیں, اپنے ڈر کو محفوظ کرنے کے لیے دوسروں کو پھنساتے ہیں. کسی کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے مسلک کے لوگ قرآن و حدیث میں جا رہے ہیں تو قرآن و حدیث کے مسلک والوں کو بولتے ہیں کہ یہ ایسے ہیں, پولیس میں جا کے, خبروں میں جا کے جھوٹی اطلاع دیتے ہیں. کیوں؟ ڈر ہے کہ ہماری مسلک کے لوگ ادھر جائیں گے, ہماری سرداری کا کیا ہوگا. الگ الگ ڈر ہیں. معاشی خوف, سماجی خوف, سیاسی خوف, اور ان سب سے بڑھ کر ایمانی خوف ہونا چاہیے, وہ نہیں ہے. بس جو ہونا چاہیے وہ ڈر نہیں ہے, اللہ کا ڈر نہیں ہے. وآمن روعاتی, دنیا کے جو میرے ڈر ہیں پروردگار اس سے مجھے امن دے, اس کی آج بہت ضرورت ہے. آخری جو جملے ہیں, میں نے جو آیت پڑھی تھی اس کی روشنی میں اس کا ترجمہ دیکھیے. اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی, کہ اے اللہ تو میری حفاظت فرما, میرے پیچھے سے, میرے سامنے سے, یعنی سامنے سے کوئی عذاب آ جائے, حملہ ہو جائے, دشمن مار دے, ومن خلفی, یا پیچھے سے کوئی عذاب آ جائے, دشمن مار دے, کوئی پریشانی آ جائے, ومن وعن یمینی, یا داہنی جانب سے, وعن شمالی, یا بائیں اور بائیں جانب سے, ومن فوقی, اور میرے اوپر سے, ہر چھ جانب سے کہا. آخری جملہ ہے, وَأَعُوذُ بِعَزْمَتِكَ أَنْ أُغْتَالَ مِنْ تَحْتِي, اور تیری عظمت کے وسیلے سے, اللہ کے اسماء و صفات کا وسیلہ لگانا جائز ہے, سب سے افضل ہے. اعمال, نیک اعمال کا وسیلہ لگا سکتے ہیں, زندہ قادر آدمی کی دعا کا, یہ تین وسیلے جائز ہیں. مردوں کا وسیلہ نہیں لگا سکتے, شخصیات غیر موجود ہوں, مر گئی ہوں, ان کا وسیلہ حرام ہے, شرک اور شرک جیسا ہے. تو یہاں اللہ کی صفت کا وسیلہ, دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سب سے بہترین طریقہ بتایا گیا. وَأَعُوذُ بِعَزْمَتِكَ, پروردگار تیری عظمت کے ذریعے سے, طفیل سے, وسیلے سے, صدقے سے میں مانگتا ہوں. کیا؟ تیری پناہ. کیا مانگ رہا ہوں؟
ان اغتال من تحتی، کہ مجھے نیچے سے اچانک ہلاک کر دیا جائے. اغتیال، اچانک حملہ کرنا، پکڑ لینا، ہلاک کرنا. تو نیچے سے مطلب زمین پھٹ جائے، میں دفن ہو جاؤں، یا نیچے سے کوئی عذاب آ جائے، کوئی جانور وغیرہ نکل پڑے جو مجھے ہڑپ لے وے، ڈس لے وے، ختم کر دے وے، تباہ کر دے وے. ان تمام چیزوں سے بچانے والی ذات صرف اللہ کی ہے. اور آج مسلمان غزہ میں دیکھیے، ہندوستان میں دیکھیے، ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں، برما میں، مختلف ملکوں میں، افریقی ملکوں میں، مختلف قسم کے دائیں بائیں اوپر نیچے کے پریشانیوں میں مبتلا ہیں مسلمان. ہم اور آپ انفرادی اور اجتماعی طور پر ہمارے عیوب ظاہر ہیں، ہم ڈر اور خوف میں جی رہے ہیں، ہمارے دین، دنیا، مال، اسباب سب خطرے میں ہیں. اس لیے اس دعا کی ہم کو اور آپ کو شدید ضرورت ہے. اور اس دعا کو پڑھتے ہوئے قرآن کی اس آیت اور اللہ کے اس دستور کو یاد کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی قوموں کو، افراد کو کب عذاب دیتا ہے، کیوں زمین میں دھنساتا ہے، کیوں زلزلے بھیجتا ہے، کیوں نشان عبرت بناتا ہے، کیوں ڈبوتا ہے. قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود، قوم شعیب، آل فرعون، ان لوگوں کا انجام تباہی اور بربادی کیوں ہوا، اس کو سامنے رکھ کے جب یہ دعا مانگیں گے تو ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے، اللہ کے دین کی طرف رجوع کریں گے، صحیح دین اختیار کریں گے، تو حقیقت میں ہم عافیت میں آئیں گے. اور ایک اہم ترین تو رہی گیا کہ میری دنیا کے ساتھ آخرت میں بھی مجھے عافیت دے، یعنی آخرت کے ہر قسم کے عذاب سے مجھے محفوظ رکھ. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ان دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے، دنیا اور آخرت میں ہر قسم کے عذاب سے، فتنے سے پروردگار ہمیں محفوظ رکھے، اور ہمیں ایسے اعمال اور عقائد کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے رب العالمین خوش ہوتا ہو، اور دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے وہ چیزیں مہیا کرتا ہو جو اس کے انعام اور احسان کی شکل رکھتی ہیں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رحيم.